जामियात की दुनिया में नाजरीन आपको खुश आमदीद। आज हमारी बड़ी खुशकिस्मती है कि हमें दो डिस्टिंग्विश्ड हायर एजुकेशन की पर्सनैलिटीज़ जिनका बड़े कंट्रीब्यूशन है ना सिर्फ हायर एजुकेशन के सेक्टर में बल्कि इनोवेशन के हवाले से, रिसर्च के हवाले से और वेमेन एम्पावरमेंट के हवाले से भी। तो मैं आप इन हमारे मेहमानों का तारुफ करवाना चाहूँगा। आज हमें जिस शख्सियत ने यहाँ पर ज्वाइन किया है स्टूडियो में, मैं उनका तारुफ करवाता जाऊँ। सबसे पहले प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुजाहिद साहब ने, उनकी खिदमात के सिले में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उनको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से नवाजा है। इस वक्त डॉक्टर साहब जो हैं रेक्टर हैं पाक अस्टिया फाका शूले इंस्टीट्यूट ऑफ अप्लाइड साइंसेस एंड टेक्नोलॉजी हरीपुर पाकिस्तान में। डॉक्टर साहब ने पीएचडी की डिग्री हासिल की है मटीरियल साइंसेस यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड, जो कि दुनिया की लीडिंग यूनिवर्सिटी है। इसके अलावा डॉक्टर साहब का 30 सालों पर मुहित एक तजर्बा है टीचिंग के हवाले से, रिसर्च के हवाले से, एकेडमिक मैनेजमेंट के हवाले से। आप जो है यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड से मुंसलिक भी रहे हैं, सिंगापुर में और मलेशिया में मुख्तलिफ इंटरनेशनल इस्लामी यूनिवर्सिटी से भी मुंसलिक रहे हैं। पाकिस्तान में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी नस्ट, जो कि पाकिस्तान की लीडिंग यूनिवर्सिटी है, उनसे भी मुंसलिक रहे हैं। हायर एजुकेशन कमीशन के साथ, गुलाम इसाक खां इंस्टीट्यूट के साथ और इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी इस्लामाबाद से भी मुंसलिक रहे हैं। दूसरी हमारी पर्सनैलिटी जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर अफशीन ज़ीशान साहिबा, डिस्टिंग्विश्ड स्कॉलर्स हैं और एडवोकेट भी हैं वेमेन एम्पावरमेंट के हवाले से। इन्होंने पीएचडी हासिल की है बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन से के शोबा में मलेशिया से, और आपके पास 20 साल एक तवील तजर्बा है। प्रैक्टिकली तौर पे उन्होंने काफ़ी कंट्रीब्यूट किया है और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से एक्सीलेंस अवार्ड की भी रेसिपिएंट हैं और पीस अवार्ड के लिए भी फाइनलिस्ट भी रही हैं और नॉमिनी भी रही हैं, जो कि यूएनडीपी की तरफ से हर साल दिया जाता है। थैंक यू वेरी मच दोनों हमारी डिस्टिंग्विश्ड पर्सनैलिटीज़ का। मैं सबसे पहले प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुजाहिद साहब से स्टार्ट करूँगा। डॉक्टर साहब, ये फाका शूले और अप्लाइड, ये तो पाकिस्तान में बिल्कुल एक जो हमारी रवायती यूनिवर्सिटियां हैं उनसे एक मुख्तलिफ कंसेप्ट है। तो आप हमारे नाजरीन को इस कंसेप्ट के बारे में बताइएगा कि ये यूनिवर्सिटी जो इदारा है ये दूसरी यूनिवर्सिटी से कैसे मुख्तलिफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा साहब फॉर इनवाइटिंग मी टू दिस प्रोग्राम, जो कि बहुत अच्छी काविश है यूनिवर्सिटीज़ को उजागर करने के लिए, उनके जो काम किए जा रहे हैं उनको सामने लाने के लिए। तो इसी सिलसिले में मैं क्योंकि यूनिवर्सिटी से बहुत ज़्यादा मुंसलिक रहा हूँ, बल्कि यूनिवर्सिटीज़ की प्लानिंग और डेवलपमेंट में भी काफ़ी काम किया है। सबसे पहले GIK इंस्टीट्यूट, जिसको मैंने जब ज्वाइन किया एज फैकल्टी मेंबर, तो वो जस्ट स्टार्ट हो रहा था, इट्स फर्स्ट सेमेस्टर इन 1994। तो वहाँ से अब तक मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है यूनिवर्सिटीज़ को डेवलप करने का और फिर एकेडमिक्स और रिसर्च में भी, तो बहुत कमी महसूस की गई इस बात की ड्यूरिंग माय एक्सपीरियंस कि ग्रेजुएट जो हम प्रोड्यूस करते हैं उनमें स्किल की बहुत कमी होती है और वो बेसिकली हम वो स्किल डिलीवर नहीं कर पा रहे थे जो इंडस्ट्री में उनको रिक्वायर्ड है, जो वो अगर अपना बिज़नेस करना चाहें तो उसमें रिक्वायर्ड है। किसी भी जॉब में जाएंगे तो उनको रिक्वायर्ड होती है, किसी भी फील्ड में, ये सिर्फ इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी की बात नहीं है, ये किसी भी फील्ड की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए हमने सोचा कि एक नया सिस्टम लाया जाए पाकिस्तान के अंदर, जो बहुत पॉपुलर है और यूज़ हो रहा है यूरोप में। इसको कहते हैं फ़ाखशूले सिस्टम, इंग्लिश में इसको कहा जाता है यूनिवर्सिटी ऑफ अप्लाइड साइंसेस। तो कोई भी तालीम जो देते हैं एजुकेशन, वो स्किल के बारे में, ये इसे जर्मन वर्ड है और इसीलिए इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया मैंने कि इसको यूनिवर्सिटी ऑफ अप्लाइड साइंसेस कहते हैं जी। तो इसमें बेसिकली प्रोवाइड करते हैं एजुकेशन जिसके अंदर स्किल का कंटेंट बढ़ा दिया जाता है। तो सिर्फ लैब वर्क नहीं होता बल्कि इंडस्ट्री के साथ कनेक्शन होता है, इंडस्ट्री को क्लासरूम में लाया जाता है और बहुत सारे और मेजर्स लिए जाते हैं जिससे कि स्किल इम्पार्ट की जाए और उसका कंपोनेंट जो है 40% से ज़्यादा हो करिकुलम में। ये बेसिक फ़ाखशूले का मकसद है लाने का, ताकि हम ग्रेजुएट रेडी, इंडस्ट्री रेडी ग्रेजुएट्स प्रोड्यूस कर सकें जो कि इंडस्ट्री को डायरेक्टली एक ऐसा ह्यूमन रिसोर्स दे सकें जो उनके काम आ सके विदाउट ट्रेनिंग फर्दर। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि आपकी इस जो इंस्टीट्यूट है इसमें कौन कौन से डिसिप्लिन्स ऑफ़र किए जा रहे हैं और क्या वो ट्रेडिशनल डिसिप्लिन्स हैं या वो भी कोई डिफरेंट वन है?
ڈسپلنس نئے ڈسپلنس بھی ہیں اور ٹریڈیشنل بھی ہیں. اسکل کی ضرورت دیکھیں آپ کو ہر ڈسپلن میں ہے. آپ انجینئرنگ میں کریں تو وہ اپلائیڈ انجینئرنگ کی طرف چلے گئے ہیں ہم. جب ہم کمپیوٹنگ کی بات کرتے ہیں تو اس میں بھی a lot of اسکلز جو کہ آپ کو چاہیے ہوتی ہیں لائک سرٹیفکیشنز ہیں. اس میں اسکل ایسی ہیں جس سے آپ جاتے ہی پروگرامنگ کرتے ہیں, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو یوز کرتے ہیں. تو بہت سارے ڈفرینٹ لیول کے اسکلز ہیں جو انکارپوریٹ کرتے ہیں ود ان دا کورسز ایز ویل ایز ڈیورنگ دیئر جو ان کی ویکیشنز ہوتی ہیں, اور اس میں بھی ان کو انوالو کرتے ہیں کہ وہ انڈسٹری میں جا کے اسکل لے سکیں. تو اس میں جو ہمارے پاس ڈسپلنز ہیں اس میں انجینئرنگ ہے, اس میں کمپیوٹنگ کے سب کورسز ہیں لائک آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, سائبر سیکیورٹی, کمپیوٹر سائنس, سافٹ ویئر انجینئرنگ وغیرہ. اس کے علاوہ ہمارے پاس بایو میڈیکل سائنسز کے کورسز بھی ہیں, لائف سائنسز میں جو بایو ٹیکنالوجی ہے, میڈیکل لیب ٹیکنالوجیز ہیں, فارمیسی ہے, ڈاکٹر آف فزیکل تھراپی ہے اینڈ سو آن. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک بہت بڑا اسکول ہے جس میں ہم آرٹ ڈیزائن اینڈ آرکیٹیکچر کے بھی ڈفرینٹ ڈسپلنس میں تعلیم دیتے ہیں, اور وہ بھی اگین اٹس اے ویری پریکٹیکل اورینٹیڈ اپروچ کے ساتھ. ہمارے پاس ایک بزنس اسکول بھی ہے, کیونکہ جب ہم انڈسٹری کے لیے پروڈیوس کرتے ہیں گریجویٹس تو ان کی اسکل میں بزنس کی اورینٹیشن بھی ہونی چاہیے. انہیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ انٹرپرینورز کیا ہوتے ہیں اور کیسے ڈیل کرتے ہیں, اور جو آپ لرن کرتے ہیں تھرو آؤٹ یور اسٹڈیز اس کو کیسے بزنس میں کنورٹ کیا جاتا ہے. جی بڑی مہربانی جی ڈاکٹر صاحب, کیونکہ آپ فارمر سینئر وائس پریزیڈنٹ بھی ہیں ویمن چیمبر آف کامرس کی, اور اس کے علاوہ آپ مختلف یونیورسٹیز کے ساتھ بھی منسلک ہیں, یوتھ کے ساتھ بھی آپ کے ایکسچینج ہوتی رہتی ہیں, آئیڈیاز بھی آپ ان کو مختلف یونیورسٹیز میں آپ ان کو ٹیچ بھی کر رہی ہیں. اس وقت ہماری ایمرجنگ سکلز کیا ہیں, یعنی ڈاکٹر صاحب نے بھی بات کی اسکل ایجوکیشن کی, یہ کیوں ضروری ہے کہ ہمارے نوجوان بھی دیکھ رہے ہیں, پیرنٹس بھی اس پروگرام کو دیکھتے ہیں کہ آج کل ہمیں روایتی جو ڈگریاں ہیں وہ چاہیے, یا ایسی ڈگری چاہیے جس سے آپ کے پاس اسکل آ سکے, اور اسکل کے بعد آپ کی امپلائبلٹی بھی بہتر ہو سکے, اور آپ پروڈکٹیو وے میں کنٹریبیوٹ کر سکیں ٹورڈز دا سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ آف دا کنٹری. تھینک یو سو مچ مرتضیٰ, آپ نے ہمیں انوائٹ کیا, اور ایک بڑا منفرد پروگرام ہے جو اسپیشلی اکیڈیمیا کی جو کنٹریبیوشنس ہیں ان کو پروموٹ کرتا ہے. تو ڈیفینیٹلی میں پہلے تو ڈاکٹر مجاہد صاحب کی بات سے بالکل اتفاق کروں گی کہ ان کا جو آئیڈیا ہے بہت یونیک ہے اور بہت اچھا ہے, کیونکہ جو ٹیکنیکل اسکلز ہیں وہ تو ہمیشہ آگے جانے کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہیں, اپلائیڈ جو اسکلز ہیں. لیکن میں بات کرنا چاہوں گی سافٹ اسکلز پہ, کیونکہ جب تک ٹیکنیکل اسکلز کے ساتھ ساتھ سافٹ اسکلز نہیں ہوں گی, آپ کا ایمپیتھیٹک بیہیویئر نہیں ہوگا, آپ کے پاس ایموشنل انٹیلیجنس نہیں ہوگی, آپ اڈیپٹیبلٹی کو پروموٹ نہیں کریں گے, تب تک یہ جو گریجویٹس ہیں یہ پوری طرح سے تیار نہیں ہو سکتے اپنی پریکٹیکل لائف میں جانے کے لیے. تو اس لیے ہمیں ان اسکلز پہ بھی بہت زیادہ فوکسڈ رہنا ہے. اور میرا جتنا بھی اکیڈیمیا کے ساتھ ایکسپیرینس رہا ہے, میرا جہاں میں گئی ہوں, جن یونیورسٹی انٹرنیشنل یونیورسٹیز کے ساتھ ایکسپوجر رہا ہے, میں نے یہی آبزرو کیا ہے کہ جو سافٹ سکلز ہیں وہ ایک انسان کو, یا جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو آگے لے جانے میں بہت بہترین کردار پلے کرتی ہیں یا رول پلے کرتی ہیں. تو اس لیے ہمیں اپلائیڈ اسکلز کے ساتھ ساتھ ہمیں سافٹ اسکلز کی طرف بھی جانا چاہیے, اور اس میں یہ ہے کہ ہمیں رول پلے خود بھی کرنا ہے, رول ماڈل بننا ہے, کیونکہ یہ کچھ ایسی اسکلز ہیں کہ جن کو آپ کریکولم کے تھرو جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو سکھا نہیں سکتے. تو ان کے لیے ایک بڑی, جسے کہتے ہیں کہ یونیک اپروچ آپ کو لانی ہے, اور جو بڑی انوویٹیو ہو, تاکہ بچے یہ اسکلز بھی ساتھ ساتھ سیکھ سکیں اور اپنے آپ کو پریپیئر کر سکیں اپنی پریکٹیکل لائف کے لیے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ آپ نے بھی یہ چیز آبزرو کی ہوگی کہ جو اسٹوڈنٹس مختلف کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں یونیورسٹی کے سطح پر, ان میں میرے خیال میں نیچرلی طور پہ یہ سکلز زیادہ آ جاتی ہیں, جیسے ٹیم مینجمنٹ ہے, آپس میں کوآرڈینیشن کیسے کرنا ہے, اگر کوئی کنفلکٹ آ گئی تو کنفلکٹ کی ریزولوشن کیسے کرنی ہے. آپ بتائیے کہ کون سی سافٹ سکلز اس وقت ہمارے نوجوانوں کو, کیونکہ آپ ایک لیڈنگ پاکستان کی یونیورسٹی کو, ادارے کو ہیڈ کر رہے ہیں, کہ نوجوانوں کو وہ کون سی سافٹ سکلز ہیں جس کے اوپر ان کو فوکس کرنا چاہیے؟ جی, سب سے پہلے تو ایمپیتھیٹک بیہیویئر سارے بچوں کے پاس ضرور ہونا چاہیے, اور یہ جو کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہے, ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں, یہ بچوں کو بہت زیادہ پریپیئر کرتی ہے پریکٹیکل لائف کے لیے, کیونکہ ٹیم ورک میں کام کرنا ہر انسان کے لیے آج کل بہت ضروری ہے. اور ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم یا تو فوکسڈ رہتے ہیں کہ جی ہم لیڈرز پروڈیوس کر رہے ہیں, لیکن لیڈرز کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی جو اسپیکٹ ہے اس کو دھیان میں رکھنا چاہیے کہ ہمیں لیڈرز کے ساتھ ساتھ ٹیم ممبرز کی بھی ضرورت ہے. تو اس کے لیے ایموشنل انٹیلیجنس بھی
بھی بے انتہا ضروری ہے آج کل, کیونکہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ صرف اگر ہم اس سے کریکولم سے فائدہ اٹھائیں یا صرف ہم جو ہماری کریکولم سے ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز ہیں ان سے فائدہ اٹھائیں تو پھر ہمارے بچے جو پریکٹیکل لائف ہے اس کے لیے تیار نہیں ہو سکتے. لیکن ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں سب سے پہلے ان کی کرٹیکل تھنکنگ کو بہت زیادہ سپورٹ ہوتی ہے, کیونکہ جیسے آپ نے بات کی کانفلکٹ ریزولوشن کی, تو آبویسلی جب وہ فیلڈ میں نکلیں گے, جب وہ اپنی کلاس روم سے باہر آئیں گے تو بہت سارے ایسے مسائل یا چیلنجز انہیں فیس کرنے پڑیں گے جس کی وجہ سے انہیں کرٹیکل تھنکنگ کو اب جگہ دینی پڑے گی, اور پھر اس کانفلکٹ کو ریزالو کرنے کے لیے وہ سوچنا سیکھیں گے, اور جب سوچنا سیکھیں گے تو تبھی پھر باقی اسکل ساتھ ساتھ خود سے ڈیولپ ہوتی جائے گی. تو اس لیے میرے خیال سے بچوں کو کلاس روم سے باہر آنا چاہیے, ایکسپیرینشیل لرننگ کی طرف آنا چاہیے, تو جس کے بعد بچے ماشاءاللہ بہت کامیاب ہو سکتے. جی شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. ڈاکٹر مجاہد صاحب, ابھی ہائر ایجوکیشن کمیشن نے یہ مینڈیٹری قرار دیا ہے کہ آپ نے جتنے بھی ڈگری پروگرامز ہوں گے اس کے اوپر اس کے لیے ایک جو ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا جو کورس ہے وہ انٹروڈیوس کروایا جائے گا. آپ اس اقدام کو کیسے دیکھتے ہیں, اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی وجہ سے آپ اب اس کا ہائر ایجوکیشن کے اوپر سر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ جی یہ میرا خیال ہے کہ دیر آئے درست آئے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جس طریقے سے ایکسپینڈ ہو رہی ہے اور ہر جگہ میں اپنا اثر دکھا رہی ہے, تو ایجوکیشن میں تو اس کا بہت زیادہ اس کو اثر انداز ہونا ہے اور ہونا شروع ہو گیا ہے. ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ ایکچولی کلاس میں ٹیچر سے بھی آگے نظر آتے ہیں, اینڈ دیٹ از جسٹ بیکاز آف اے آئی. دیر آر سو مینی ٹولس جس سے وہ لرن کرتے ہیں, اور ٹیچرز کو بھی اب ان کے ساتھ ساتھ چلنے کے لیے کافی محنت کرنی پڑتی ہے, اور انہیں اپنا انداز ڈیلیوری جو ہے کلاس روم میں اور پریکٹیکل سکلز میں بھی اسے بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے. تو ہمیں انسٹیٹیوٹ میں یہ بہت جلدی ہم نے ادراک اس کا کر لیا تھا, اور 2 سال سے ہم اپنے آلموسٹ ایوری پروگرام وی آر آفرنگ اے کورس آن آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. تو ابھی ایچ ای سی نے بھی یہ لازمی کر دیا ہے, تو ہم آلریڈی اس میں آ چکے ہیں. اور اچھی بات ہے, ایچ ای سی نے آپ کو فالو کی ہے سر. جی تو یہ بہت ضروری ہے میرے خیال میں, تو یہ بہت ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایکچولی اپنی ایجوکیشن سسٹم کو بھی چینج کرنا پڑے گا, اور دیکھنا پڑے گا کہ کیسے ہم اے آئی سے فائدہ حاصل کر سکیں رادر دین کہ اس کو ہم پیچھے چھوڑیں. تو اس کو انکارپوریٹ کرنا پڑے گا اپنی ٹیچنگ میں بھی اور اپنے اوور آل کریکولا اور پریکٹیکل سکلز کی طرف بھی. جی تھینک یو سر. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, کیونکہ ہماری جو فیمیل بچیاں ہیں ان کو بہت ایک لمیٹڈ کیریئر کاؤنسلنگ کی اپرچونیٹیز ہوتی ہیں نا, آپ کیا کہیں گے کہ بچوں کو, یہ جو خاص طور پہ ہماری بچیاں ہیں, وہ ان کو جب بھی وہ یونیورسٹی جوائن کرنا چاہیں یا پریکٹیکل لائف میں جانا چاہیں تو ان کو کیریئر کاؤنسلنگ کے لیے کچھ آپ گائیڈنس دینا چاہیں گے کہ کن چیزوں کو ان کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے نا؟ سب سے پہلے تو یہ جو کریئر کاؤنسلنگ ہے نا, پہلے یہ جو فیلڈ ہے نا بہت زیادہ اگنورنس کا شکار تھی, نیگلیجنس تھی ہماری کنٹری میں. لیکن اب مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ جب میں ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنس کا وزٹ کرتی ہوں تو انہوں نے باقاعدہ کیریئر کاؤنسلنگ کے ڈپارٹمنٹس بنائے ہوئے ہیں, کریئر کاؤنسلرز موجود ہیں جو بچوں کو ہر وقت گائیڈ کرتے ہیں. تو اس میں کہوں گی کہ اگر, لیکن اس میں کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہے, میرے اسٹوڈنٹس بھی اس پروگرام کو ضرور سن رہے ہوں گے, کہ اگر میں کہوں کہ جو بچیاں ہیں وہ زیادہ محنت سے کام کرتی ہیں اور وہ آگے جانے کی زیادہ لگن رکھتی ہیں اور جو کریئر کاؤنسلنگ ہے اس سے فائدہ بھی اٹھاتی ہیں, تو اس میں کچھ غلط نہیں ہے. کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ جو بچے ہیں ان کی, جو لڑکے ہیں ان کی لائف میں ڈسٹریکشنز بہت زیادہ ہے, جبکہ جب لڑکیاں اگر کسی یونیورسٹی کو جوائن کر رہی ہیں تو وہ بہت زیادہ فوکسڈ ہو کے اپنی فیلڈ پہ, اپنے کریئر پہ دھیان دیتی ہیں. تو اس لیے ہمیشہ جو کریئر کاؤنسلر ہے اس کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ سب سے پہلے جو بچوں کا ایپٹیٹیوڈ ہے وہ نظر میں رکھے, کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل جو کنٹینٹ کریشن کا دور ہے, ہمارے بچے بہت زیادہ ڈسٹریکشنز کی طرف جاتے ہیں, اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے جو پاتھ ہے وہ بار بار چینج کر رہے ہوتے ہیں. کبھی انہیں کوئی فیلڈ اچھی لگتی ہے, پھر ماشاءاللہ انفارمیشن بہت زیادہ ہے نا, اور اس انفارمیشن کو جو فلٹر کرنا ہے وہ ہمارے بچوں میں تھوڑا سا کم ہوتا جا رہا ہے. تو وہ کبھی سوچتے ہیں کہ اچھا اگر ہم یہ فیلڈ جوائن کر لیں گے تو شاید ہم زیادہ سکسیس حاصل کر سکیں. تو اس لیے اس صورت میں ان کا جو ایپٹیٹیوڈ ہے, اس ایپٹیٹیوڈ کے ساتھ ان کے جو فیوچر گولز ہیں ان کو الائن کرنے کے لیے کریئر کاؤنسلر کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. اور صرف کریئر کاؤنسلر کا نہیں, میں تو کہوں گی کہ اس میں
पेरेंट्स, इसमें जो उनके प्रोफेसर्स हैं जो उनको पढ़ाते हैं, उन सब को ध्यान में रखना चाहिए कि बच्चे का जो एप्टीट्यूड या उसका ध्यान है वो किस तरफ है, और उनकी जो एबिलिटीज़ हैं, उनकी जो स्किल्स हैं, उनको प्रमोट करना चाहिए। जी नाजरीन, अभी एक ब्रेक का वक्त हुआ जाता है, हम आपके पास ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक, हम अपने डिस्कशन को यहाँ से कंटिन्यू करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये आपकी यूनिवर्सिटी जो है वो बिल्कुल अतहार इंडस्ट्रियल एरिया के बिल्कुल नज़दीक वाक़ है। आप क्या समझते हैं कि यूनिवर्सिटी और एकेडमिया के दरमियान जो है और जो हमारे इंडस्ट्री के दरमियान जो एक रुआबत है वो क्यों नहीं उस तरीके से हमवार हो पा रहे? क्या चैलेंजेस दरपेश आ रहे हैं? क्या कोई माइंडसेट है या दोनों फरीकैन की तरफ से एक एक्सेप्टेबिलिटी नहीं हो पा रही? तो अगर नहीं हो पा रही तो सर उसके किस तरीके से इस खला को या इस गैप को सर हम ओवरकम कर सकते हैं? जी, इसमें मेरा ख्याल है प्रॉब्लम दोनों तरफ से है। यूनिवर्सिटीज़ ने कभी दिल से कोशिश नहीं की कि हम इंडस्ट्री के पास जाएं, स्पेशली द फैकल्टी मेंबर्स वो रेगुलरली इंडस्ट्री के पास नहीं जाते हैं और स्टूडेंट्स को भी वहाँ तक नहीं पहुँचा पाते हैं। और इंडस्ट्री की तरफ से भी कुछ इश्यूज़ हैं, जैसे वो जो उनकी रिक्वायरमेंट होती है वो बड़ी टाइम बाउंड होती है, और यूनिवर्सिटीज़ में क्योंकि टीचिंग और रिसर्च इन्वॉल्व होती है तो वहाँ पर वो उस टाइमली उनको शायद डिलीवर नहीं कर पाते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को सामने रखते हुए आई थिंक हमें एक बैलेंस क्रिएट करना पड़ेगा कि इंडस्ट्री के साथ कैसे इंटरेक्ट किया जाए। हमने इसके लिए जो मेजर्स लिए हैं वो यही हैं कि फॉकहोचुले सिस्टम जो होता है उसमें फैकल्टी इंडक्ट की जाती है जो ऑलरेडी इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस रखती हो। हमारे पाकिस्तान में इस किस्म की फैकल्टी नापैद है। हमारे यहाँ पीएचडी करके आते हैं लोग और वो डायरेक्टली टीचिंग में आ जाते हैं यूनिवर्सिटी में विदाउट एनी एक्सपीरियंस ऑफ इंडस्ट्री, विदाउट एनी ट्रेनिंग एज वेल। जी, ट्रेनिंग। तो इसीलिए हमें एक्चुअली उस चीज़ को स्टूडेंट्स तक पहुंचाना मुश्किल हो जाता है कि ख़ुद फैकल्टी ने अगर इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस नहीं किया हुआ तो वो स्किल को डिलीवर कैसे करेंगे। तो उसके लिए हमने ये किया है कि हर कोर्स जो हम डिलीवर करते हैं उसमें प्रोफेसर्स ऑफ प्रैक्टिस को इंट्रोड्यूस किया हमने 2020 से, जिसको बाद में HEC और PEC ने भी अडॉप्ट किया है। तो प्रोफेसर्स ऑफ प्रैक्टिस वो होते हैं जो इंडस्ट्री में एक्सपीरियंस के तौर पे वहाँ से लाए जाते हैं और वो कुछ लेक्चर्स डिलीवर करते हैं इन एवरी कोर्स दैट वी डिलीवर। तो उससे इंडस्ट्री को क्लासरूम में लेके आते हैं, तो स्टूडेंट्स गेट कनेक्टेड टू द इंडस्ट्री एज वेल, उनको इंडस्ट्रियल लैंग्वेज समझ आनी शुरू होती है। उसके अलावा हमने ये किया है कि स्टूडेंट्स की इंटर्नशिप पे खासी तवज्जो दी है और उसके लिए स्टूडेंट्स को लाजमी कर दिया है कि वो इन एवरी डिसिप्लिन दे हैव टू स्पेंड एटलीस्ट 500 आवर्स इन इंडस्ट्री बिफोर दे ग्रेजुएट। तो वो एक उनकी डिग्री रिक्वायरमेंट है जो करनी होती है, और उसके लिए फैकल्टी मेंबर्स वो प्लेसमेंट्स लेके आते हैं इंडस्ट्री से। तो अगेन फैकल्टी पहले तो प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस को ढूंढ के लाती है, उसके बाद स्टूडेंट्स को प्लेस करती है, तो वो इंडस्ट्री के साथ उनके कनेक्शंस डेवलप हो रहे हैं। तो ये कनेक्टिविटी बहुत ज़रूरी थी जिसको हम एनहेंस करते और उस लेवल पे लेके जाते कि वो उनके साथ मिलके काम कर सकें। और तीसरी चीज़ फिर हमने ये इंट्रोड्यूस की है कि जितने भी प्रोजेक्ट्स होंगे स्टूडेंट्स इन्वॉल्व होंगे जिसमें, वो सब इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स होंगे, उन्हीं की तरफ से वो आएंगे, उन्हीं की प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी और पूरा एक साल उसके ऊपर काम करके उनको एक सोल्यूशन डिलीवर किया जाएगा। फैकल्टी और स्टूडेंट्स मिल के वो काम करेंगे। तो इस तरह से इंडस्ट्री के साथ हमारे रवाबत इस वक्त काफ़ी अच्छे हैं। सिर्फ हतार इंडस्ट्रियल स्टेट के साथ नहीं हैं, बल्कि पूरे पाकिस्तान में इंडस्ट्री के साथ। लास्ट समर में हमने 2000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स प्लेस किए इंडस्ट्री में, और हमारे इस वक्त रवाबत 700 से ज़्यादा इंडस्ट्रियल यूनिट्स के साथ हैं। तो ये एक एफर्ट है जिसमें हमने कोशिश की है कि स्टूडेंट्स और स्टूडेंट्स और फैकल्टी को इंडस्ट्री के साथ बहुत अच्छे तरीके से कनेक्ट किया जाए। जी जी, बड़ी सर ये आपकी जो काविश है वो काबिल सताइश भी है, और यही एक रोल मॉडल है कि हम प्रैक्टिकली तौर पे किस तरीके से गेज कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, यही क्वेश्चन मैं आपसे भी रिपीट करूँगा क्योंकि आपका तो दोनों साइड पे एक इंडस्ट्री का भी एक एक्सपीरियंस है और इस जो एकेडमिक वर्ल्ड है इसका भी आपके पास एक्सपोजर है। तो ये गैप हम क्यों नहीं ब्रिज हो पा रहा, तो किस तरीके से इसको ब्रिज कर सकते हैं? जी, मेरे ख्याल से डॉक्टर मुजाहिद ने जो बात की है इसको तो एज ए बेंचमार्क हमको यूज़ करना चाहिए, क्योंकि मेरा जो
ख़्याल है जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो इंटर्नशिप पे इतनी फोकस्ड नहीं होती, और वो इंटर्नशिप को कंपलसरी ज़रूर करती हैं, लेकिन उसके बाद फॉलो अप नहीं करती कि वाकई में स्टूडेंट ने इंटर्नशिप से कुछ लर्न किया है कि नहीं। सिर्फ उनका जो कंसर्न होता है वो इससे रिलेटेड होता है कि आपने अपने आर्स कंप्लीट किए, आपने एक इंटर्नशिप रिपोर्ट जमा करवाई। तो इसलिए मेरा ये ख्याल है कि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं या जो एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं उनको ज़रा थोड़ा सा आगे बढ़ना पड़ेगा, और जैसे डॉक्टर मुजाहिद ने बताया है कि इस तरह से आप जो फैकल्टी हायर करें वो इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस के साथ हायर करें, तो वो बच्चों पे एक बड़ा गहरा असर डालेंगे। तो इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि जो इंटर्नशिप है, जिस तरह बाहर की यूनिवर्सिटीज़ हैं उन्होंने बाकायदा पूरे जो सेमेस्टर्स हैं वो इंटर्नशिप को दिए हुए हैं। मेरी अपनी बेटियाँ बाहर मलेशिया में पढ़ रही हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर रही हैं, तो उनका पूरा एक सेमेस्टर है 6 मंथ्स का, जिसमें उनके जितने भी सारे क्रेडिट आवर्स हैं उन्होंने इंटर्नशिप में पूरे करने हैं। तो हम इसको सिर्फ एक फॉर्मेलिटी ना बनाएं, हम इसको एक कंपलसरी एट्रीब्यूट समझ के इंडक्ट करें अपने करिकुलम में। और उसके बाद आप देखें कि जब एक बच्चा इंटर्नशिप के बाद वापस आता है तो उसके पास एक्सपीरियंस भी ज़्यादा होता है, और वो अल्हम्दुलिल्लाह जो नेक्स्ट अपने इंटरव्यूज़ हैं उसमें आप देखें उसकी बॉडी लैंग्वेज ही चेंज हुई भी होती है। तो इसलिए इसी जो बेंचमार्क है, या इसको बेंचमार्क रखते हुए इसी मॉडल को कि अगर हम आगे चले और इंटर्नशिप पे बहुत ज़्यादा ध्यान दें तो मेरे ख्याल से बच्चों को बहुत बेहतरीन तौर पे गाइड किया जा सकता है। जी डॉक्टर साहब, एक तरफ तो हम ये कह रहे हैं कि हमारे पास इतनी अनएम्प्लॉयमेंट है कि बहुत ज़्यादा हमारी यूथ जो है उनके पास जॉब्स नहीं है, दूसरी तरफ से एम्प्लॉयर जो है वो ये शिकायत करते हुए नज़र आता है कि जी हमारे पास वो ग्रेजुएट ही नहीं मिल रहा जो जिसके पास वो हम रिक्वायर्ड वो स्किल चाहते हैं, रिक्वायर्ड उसके पास नॉलेज चाहते हैं, ये रिक्वायर्ड टैलेंट चाहते हैं। तो ये सर, ये इस मसले पर आप क्या कहना चाहेंगे कि इस मसले को हम कैसे हल कर सकते हैं? क्योंकि मेरे ख्याल में ज़्यादा जो मसला आ रहा है वो करिकुलम का आ रहा है कि करिकुलम जो है वो मेरे ख्याल में अपडेटेड नहीं है, वो हमारी इंडस्ट्री की, कॉरपोरेट सेक्टर की और मार्केट की रिक्वायरमेंट्स को शायद पूरा नहीं कर पा रहा। जी, आपने बिल्कुल सही कहा है कि इंडस्ट्री के लिए जो हम प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हैं द राइट ग्रेजुएट्स, द राइट काइंड ऑफ ग्रेजुएट्स, उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही स्किल की है। करिकुलम मोर और लेस हम सब यूनिवर्सिटीज़ इंटरनेशनल करिकुलम फॉलो करती हैं। असल बात यह है कि उसको डिलीवर कैसे किया जाता है। जी। एक तो करिकुलम का कंटेंट्स को डिलीवर करना और फिर उसके साथ उसको स्किल के साथ जोड़ना, ये बहुत ज़रूरी है कि ये दोनों चीज़ों को मर्ज किया जा सके और उनसे फिर फ़ायदा लिया जा सके। और वो उसी वक्त हो सकता है जब उनको हम प्रैक्टिकली स्टूडेंट्स को इंडस्ट्री के साथ अटैच कर सकें, और वो मेंटरिंग भी इंडस्ट्री के साथ मिलके हो और फैकल्टी भी इंडस्ट्री के साथ मिलके डिलीवर कर रही हो कंटेंट्स को। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम एक्चुअली ये दोनों चीज़ों को साथ लेकर चलें और तभी हम उस हद तक पहुंच सकते हैं। आपने जैसे कहा कि हम बहुत कुछ डिलीवर कर रहे हैं, एक एग्जांपल मैं कंप्यूटिंग के ग्रेजुएट्स की दूंगा कि उसमें हमारे पास पाकिस्तान में जॉब्स अवेलेबल हैं जो 100,000 से भी ज़्यादा हैं, लेकिन हम प्रोड्यूस जो करते हैं ग्रेजुएट्स वो अराउंड 50,000 हैं, और 50,000 में से भी प्रॉबेबली हाफ ऑफ देम गेट्स एम्प्लॉयमेंट्स। तो मसला एक्चुअली स्किल का है कि उसके अंदर हम स्किल इनकलकेट नहीं कर पाए हैं जो कि मोर देन 100,000 जॉब्स के लिए ज़रूरी थी। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम इसको उस तरीके से लेके चलें। जी, जो स्किल्स की बात हो रही है डॉक्टर साहब, ये जो हम एक तो ये भी बात आ रही होती है कि बच्चों के पास हैंड्स ऑन ट्रेनिंग नहीं होती कि वो क्योंकि आजकल जो एम्प्लॉयर है वो कहता है कि मैं अगर किसी को भी जॉब दूं तो वो फौरी तौर पे अपना काम स्टार्ट कर दे और इंडिपेंडेंटली वो काम कर रहा हो, यानी मेंटोरशिप का या गाइडेंस का भी कंसेप्ट ज़रा चेंज हो चुका है। आप इसके बारे में क्या कहेंगी और आपकी क्या रिकमेंडेशंस हैं कि हैंड्स ऑन ट्रेनिंग को हम यूनिवर्सिटी की सतह पर किस तरीके से इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं? जी, सबसे पहले तो मैं एक बड़े बेसिक एलिमेंट से बात शुरू करूंगी कि हम एआई पे बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं कि एआई को हम लेके आए, अपने करिकुलम में इंट्रोड्यूस करवाएं, बच्चों को उनकी एआई की स्किल्स दें। लेकिन बात ये है कि हमारी जो नई जनरेशन है, जिसे आप जेन ज़ी बोलेंगे, कि जो अब एम्प्लॉयबिलिटी में जा रही है, वो क्या करते हैं कि वो हर काम के लिए एआई पे डिपेंडेंट होते जा रहे हैं। तो ये हम जो टीचर्स हैं, जो हम एकेडमिया के लोग हैं, हमारी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उनको ये बताएं कि जब हमारी ज़िंदगी थी और हम पढ़ रहे थे तो हम बहुत सारी लाइब्रेरीज़ को विज़िट करते थे। तो अल्लाह मियाँ ने माशाल्लाह आप लोगों पे इतनी ब्लेसिंग की है कि आप लोगों को इतनी लाइब्रेरीज़ पे फिज़िकली विज़िट नहीं करना पड़ता, बल्कि आप एआई की मदद से, चैट बोट्स की मदद से पूरी दुनिया का बेहतरीन काम अपने सामने ला सकते हो। लेकिन मसला वही है कि हमने एआई पे इस तरह से डिपेंडेंसी नहीं शो करनी कि हमने क्रिटिकल एनालिसिस भी एआई से करवाना है।
وہ آپ کو اسٹڈیز ضرور آپ کے سامنے لے کے آئے گا, رپورٹس آپ کے سامنے لے کے آئے گا, لیکن ان کو جو کمپیریزن کر کے جو آپ نے انالیسس کرنا ہے وہ ہم نے اپنے اسٹوڈنٹ کو کرنا سکھانا ہے. تو تبھی یہ جو گیپ بھی ہے یہ ختم ہو سکتا ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے کہ جب تک بچوں میں ہم کریٹو تھنکنگ کی جو سکلز ہیں وہ نہیں ڈالیں گے تو ہمارے بچے آگے پریکٹیکل لائف میں چل ہی نہیں سکتے, کیونکہ بکش نالج کبھی بھی ان کو امپلائبلٹی تک یا کبھی بھی ان کو امپلائمنٹ تک لے کے نہیں جا سکتی. تو اس لیے سب سے پہلے تو ہماری اس چیز کی ضرورت ہے کہ اگر آپ نے اے آئی بھی یوز کرنا ہے تو اس کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے تاکہ فیوچر میں وہ آپ کو فائدہ دے. اور پھر ساتھ یہ ہے کہ جو انٹرنشپ کا میں نے آپ سے کہا ایک انٹرنشپ نہیں, میرے خیال سے اگر ہمارا بی ایس کا 4 ایئرس کا کورس ہے تو اس میں ہمیں ہر ایک اسپیسیفک انٹرول کے بعد ہمیں ایک ورک ایکسپیرینس ضرور بچوں کی لائف میں انٹروڈیوس کرانا چاہیے. ہم لوگ کیا کریں گے, آپ جتنے بھی میرے خیال سے یہ پروگرامز اٹھا کے دیکھ لیں, اگر 4 سال کا پروگرام ہے تو ایک 6 مہینے کی یا 6 منتھس کی بس انٹرنشپ انہوں نے کمپلسری رکھ دی ہوگی. لیکن میرے خیال سے اس طرح کے پروجیکٹس ہونے چاہیے کہ جن پروجیکٹس میں بچے جا کے کارپوریٹ سیکٹر میں, انڈسٹریل سیکٹر میں کام کر سکیں, اور جب وہ ان کے ریزیومے پہ آئیں گے, جب وہ ان کے سی وی پہ آئیں گے تو وہ شائن آؤٹ کریں گے کہ جی ہم نے اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ جو ہم بکس پڑھ رہے تھے, تھیوریٹیکلی جو نالج ہے, تھیوریٹیکل نالج کو ہم نے پریکٹیکلی بھی ہر جگہ اپلائی کیا ہے. اور باقاعدہ جب اچھی آرگنائزیشنس کے نام آئیں گے اور اس میں وہی ہے کہ آپ کا کتنا کوآرڈینیشن, کتنا کولیبوریشن ہے کتنی اچھی آرگنائزیشن سے, اور جب آپ کے بچے کو وہ اپنے پاس پلیس کریں گے, چاہے 2 مہینے کے لیے کرے, 3 مہینے یا 15 ڈیز کے لیے کسی پروجیکٹ پہ ان کے ساتھ کولیبوریٹ کرے, تو بچہ بہت کچھ سیکھے گا. تو اس لیے ہمیں ان لائنز پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. جی بالکل صحیح کہا ڈاکٹر صاحب آپ نے. ڈاکٹر مجاہد صاحب, یہ اسٹوڈنٹس میں انوویشن اور انٹرپرینورشپ کو ایک پروموٹ کرنا یہ یونیورسٹیز کے ایک بنیادی, یعنی اس میں خد و خال میں اور بنیادی رسپانسبلٹیز میں آتا ہے. تو آپ کی یونیورسٹی نے اس حوالے سے کیا اقدامات اٹھائے ہیں اور دوسری یونیورسٹیوں کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے اوور آل ہمیں, یعنی ہائر ایجوکیشن سیکٹر میں کیا اقدامات اٹھانے چاہیے کہ ہم انوویشن اور انٹرپرینورشپ اسٹوڈنٹس میں پروموٹ کر سکیں کہ وہ جاب سیکر کی بجائے وہ جاب کریٹر بن رہے ہوں؟ جی دیکھیں, ٹریڈیشنلی جو انٹرپرینورشپ کی ٹریننگ ہے یا کورسز ہیں وہ آفر کیے جاتے ہیں یونیورسٹیز میں ٹورڈز دی اینڈ, ان دا 4th ایئر 7th یا 8th سیمسٹر میں یہ ٹریننگ دی جاتی ہے. ہمارے بورڈ آف گورنرز میں انڈسٹریل جائنٹس بھی ہیں, سی ای اوز ہیں, انہوں نے ہمیں سجیسٹ کیا کہ یہ آپ کو چینج کرنا پڑے گا, یو نیڈ ٹو برنگ دس ایجوکیشن رائٹ ان دا بگننگ. تو ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم نے ہماری جتنی بھی انٹیک ہوتی ہے ہر ڈسپلن کو ہم انٹرپرینورشپ ٹیچ کرتے ہیں اور ان کے لیے بوٹ کیمپس ارینج کرتے ہیں, ٹریننگز ارینج کرتے ہیں, لیکن فرسٹ ایئر میں. تو فرسٹ ایئر سے اسٹوڈنٹس کو یہ بات بتائی جاتی ہے کہ کچھ بھی آپ لرن کریں اس کا ایک بزنس ایسپیکٹ بھی ہوتا ہے, اس کو آپ ڈپلوائے کر سکتے ہیں انٹو اے بزنس ایز ویل, اس سے کریٹ کر سکتے ہیں کمپنیز بھی, آپ اس سے انوویٹ کر سکتے ہیں پروڈکٹس کو. تو اس وجہ سے ہمیں بہت اچھے ریزلٹس ملے ہیں, اور ہمارے اسٹوڈنٹس, بہت اسٹوڈنٹس ہیں جو سیکنڈ ایئر میں اپنی کمپنیز بنا لیتے ہیں. اور ہمارے پاس کیونکہ بزنس انکیوبیشن سینٹر بھی ہے, اور اس کے علاوہ بزنس انکیوبیشن سینٹر ہمارا ایک ٹیکنالوجی پارک کے اندر ہے جس میں ہمارے پاس کئی بڑی کمپنیز بھی آپریٹ کر رہی ہیں, ایون پروڈکشن کر رہی ہیں بہت ساری ہائی ٹیک ڈیوائسز کی. تو اس کے ساتھ انہیں مل بیٹھنے کا موقع ملتا ہے, وہاں پر وہ اپنی کمپنیز کو پروان چڑھاتے ہیں. ان کے لیے ہم مینٹرنگ کا پورا ایک سسٹم بنایا ہوا ہے. تو ایوری ایئر وی ہیو ایٹ لیسٹ 30 نیو آئیڈیاز جن کو ہم مینٹر کر رہے ہوتے ہیں اور ان کو کمپنی سٹیج پہ لے کے جاتے ہیں. تو آئی تھنک یہ بہت ضروری ہے کہ اس پورے کے پورے نظام کو چینج کیا جائے, ایک مائنڈ سیٹ کو چینج کیا جائے کہ آپ رائٹ فرام دا بگننگ یہ ان کے ذہن میں ڈالیں کہ بزنس کی طرف بھی جا سکتے ہیں, اور اس کے لیے بہت بڑا سرمایہ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے ہر بزنس کے لیے. اور کیونکہ ٹیکنالوجی پارکس میں انویسٹرز بھی موجود ہوتے ہیں, ایون یونیورسٹی بھی ایکچولی ان پہ انویسٹ کر رہی ہوتی ہے, تو ان کو آگے جانے میں آسانی بھی ہوتی ہے. تو یہ ایک جاب سیکر مائنڈ سیٹ کو چینج کیا گیا اس سے, اور ہمارے آئی وڈ سے کہ 50% اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ایکچولی بزنس کی طرف مائل ہو جاتے ہیں اور اس طرف چلے جاتے ہیں. جی تھینک یو ڈاکٹر صاحب. ناظرین, اس وقت ایک بریک کا ٹائم ہو جاتا ہے, بریک کے بعد آپ کے پاس حاضر ہوتی ہیں, اس ڈسکشن کو ہم کنٹینیو کریں گے. جی ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحبہ, ڈاکٹر افشین صاحبہ, آپ سے ہم یہ پوچھنا چاہیں گے جو ڈاکٹر صاحب بھی بات کرنا چاہ رہے تھے, اور ہم اس ڈسکشن کو آگے ہم نے کنٹینیو کرنا چاہ رہے ہیں کہ انٹرپرینورشپ اور انوویشن یہ ہم یوتھ میں کس طریقے سے لا سکتے ہیں, خاص طور پہ
यूनिवर्सिटीज़ में, और आपका तो एक प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी है यूनिवर्सिटीज़ के साथ, और आप मेरे ख्याल में एंटरप्रेन्योरशिप को आप भी काफ़ी प्रमोट कर रही हैं, तो आपका इस वाले से क्या टेक है? देखिए, उसमें ये है कि मेरा ये ख्याल है कि हमें सबसे पहले एक लिसनिंग जो स्किल है ना, हम एकेडमिया में जो लोग हैं हमें अपने में भी डेवलप करनी है। हम हमेशा ये नहीं कह सकते कि हमने स्टूडेंट्स में ये स्किल्स लेके आनी है। कुछ स्किल्स हैं जो हमें भी सीखने की ज़रूरत है। और जब आप सुनेंगे बच्चों को, उनके इनोवेटिव आइडियाज़ को स्पेस देंगे, तो डेफिनेटली वो अपने जहन में जो पैदा होने वाले ख्यालात हैं उनको आपके साथ डिस्कस करेंगे। और मैंने हमेशा यही किया है कि जब भी हमारा कोई भी सेशन होता है तो उसमें मैं बच्चों को बोलने का ज़्यादा मौका देती हूँ, बजाय ये कि मैं अपने एक्सपीरियंस से उनको समझाने की कोशिश करूँ। क्योंकि मैंने ये देखा है कि बच्चों के पास आजकल इन्फॉर्मेशन भी बहुत है और वो पूरी दुनिया में होने वाली जो सक्सेस स्टोरीज़ हैं उनको बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। तो जब वो सक्सेस स्टोरीज़ फॉलो करते हैं तो उनके जहन में आइडियाज़ भी आते हैं। तो ये जो इनोवेटिव आइडियाज़ हैं, जब तक हम लोग सुनेंगे नहीं, उनको स्पेस नहीं देंगे, और सबसे बढ़ के फिर हमारी गाइडेंस की बच्चों को ज़रूरत होती है कि जैसे चैम्बर के साथ हम काम करते हैं, उसमें हमारे साथ बहुत सारी बच्चियां हैं, और आप बिलीव करें कि अभी वो बच्चियां बीएस में एडमिशन लेती हैं, लेकिन साथ उन्होंने अपने बिजनेसेस रजिस्टर कराए होते हैं। ऑब्वियसली जॉब क्रिएशन से बढ़ के हमारी इकोनॉमी के लिए कोई भी एलिमेंट जो है इस टाइम बहुत अच्छा नहीं है। अगर आप जॉब क्रिएट कर रहे हैं तो उससे आप अपनी इकोनॉमी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट दे रहे हैं। तो इसलिए मैं हमेशा ये कहूँगी कि बच्चे के अगर एब्रप्ट आइडियाज़ भी हैं तो वो भी बाज़ोकात आपको सुनने चाहिए, क्योंकि गाइडेंस फिर आपने देनी है, उनको एक डायरेक्शन आपने देनी है। तो बच्चे को बोलने से कभी नहीं रोकना चाहिए और हमेशा उन्हें मौका देना चाहिए कि उनके जहन में जो चल रहा है वो आपके साथ डिस्कस करें। और ये मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ी स्किल है जो अगर हम अपने में ले आएँ तो हम अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीके से गाइड कर सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है कि बाज़ औक़ात हमारा फैकल्टी में और स्टूडेंट्स के दरमियान बहुत ज़्यादा एक गैप होता है, जिसकी वजह से वो स्टूडेंट्स जो है ना अपनी शाइनेस की वजह से या उसकी वजह से अपनी वो एक्सप्रेस नहीं कर पाते, और वो फिर मेंटल डिसऑर्डर की तरफ और उस तरफ भी चीज़ें चली जाती हैं। डॉक्टर मुजाहिद साहब, मैं यही एक जो है कि जब हम स्टूडेंट थे या आप भी थे माशाल्लाह, तो हमारे टीचर्स के साथ एक बड़ा अच्छा रिलेशनशिप होता था। इवन हम अपनी पर्सनल प्रॉब्लम शेयर करते थे। तो आजकल वो हम एक ताल्लुक़ जो है ना वो हमें ज़रा कम नज़र आ रहा है, यानी वो ताल्लुक़ जो कमज़ोर नज़र आ रहा है। तो इस ताल्लुक़ को हम कैसे रिवाइव कर सकते हैं कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं और टीचर्स हैं फैकल्टी, उनके दरमियान एक बड़ा यानी कोलैबोरेटिव, यानी वो कंप्रोमाइज़ ग्रेड्स के ऊपर नहीं करते थे, वो हमें फेल भी कर देते थे लेकिन हमारी बात को बड़े अच्छे तरीके से सुनते थे और गौर से सुनते थे। जी सर। जी, ये आपने बिल्कुल सही कहा कि कुछ दूरी होती जा रही है टीचर्स और स्टूडेंट्स के दरमियान। मेरे ख़्याल में टीचिंग एक आर्ट है, और टीचिंग सिर्फ ये नहीं है कि आप कुछ स्लाइड्स लेके और उनको लेक्चर हॉल में जाके डिलीवर कर दें। टीचिंग एक स्टूडेंट्स के साथ राब्ता कायम करना भी है, स्टूडेंट्स को जानना है, स्टूडेंट्स के साथ मिलकर काम करना है, उनको सिखाना है कि आप लर्न कैसे करते हैं। और ये मेरा ख़्याल है इसलिए भी ज़रूरी है कि आज के दौर में सेल्फ़ लर्निंग भी बहुत इम्पॉर्टेंट हो गई है। तो जब तक टीचर स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्ट करके, उनको साथ बिठा के उनके साथ बात नहीं करेंगे तो उसमें ये उनमें डेवलप नहीं हो सकती कि आप सेल्फ़ लर्निंग में आगे कैसे जा सकते हैं। तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू तो यही है कि हमें अपनी टीचिंग में एक्चुअली इन्वॉल्व करना चाहिए इंटरेक्शन, इंटरपर्सनल स्किल्स को डेवलप करने के लिए, ताकि स्टूडेंट्स जो हैं वो आगे आ सकें। और उसके लिए बहुत सारे मेजर्स लिए जा सकते हैं। स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व किया जा सकता है इनटू योर टीचिंग पैराडाइम। उनको फॉर एग्जांपल स्टूडेंट्स से प्रेजेंटेशंस करवाई जा सकती हैं, जो आपने लेक्चर दिया है नेक्स्ट लेक्चर में उसी के कुछ कंपोनेंट्स उनसे डिलीवर करवाए जा सकते हैं। इसके और बहुत सारे तरीके हैं जिससे कि स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व किया जा सके। और एक और चीज़ जो मेरा ख़्याल है अभी मेंशन भी हुई है कि स्टूडेंट्स की मेंटरिंग जो कि काउंसलिंग के तौर पर होती है वो भी बहुत ज़रूरी है। तो अपार्ट फ्रॉम टीचिंग, क्लासरूम टीचिंग, एक अलग से मेंटरिंग करनी वो भी बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए हम नॉर्मली स्टूडेंट एडवाइज़र्स अपॉइंट करते हैं स्टूडेंट्स के लिए। तो वो अपने टाइम में उनके ऑफिस आवर्स होते हैं और स्टूडेंट्स उनके पास जाके अदर दैन एकेडमिक भी डिस्कस कर सकते हैं, जो मामलात उनके दूसरे हों उनको भी डिस्कस कर सकते हैं। एक तीसरी चीज़ जो मैं चाहूँगा यहाँ पे इंट्रोड्यूस करनी, वो मेरे ख्याल उसके ऊपर पहले बात भी हुई है कि एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं जो कि या को करिकुलर उनको कह सकते हैं, कि आप एकेडमिक्स के साथ साथ बहुत सारे क्लब्स एंड सोसाइटीज़ जो यूनिवर्सिटीज़ में अब बन गए हैं उनमें शामिल हों, और वो आपकी पर्सनैलिटी को बहुत ज़्यादा सामने लेके आती हैं और आपको
काम करने का मौका देते हैं, आपको मैनेजमेंट स्किल सिखाते हैं, जो सॉफ्ट स्किल्स की बात हुई उसमें लेके आते हैं। तो आई थिंक ये सब चीज़ें मिलके ही एक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का काम करती हैं, और सिर्फ टीचर नहीं, एक पूरी की पूरी एनवायरनमेंट जो है वो क्रिएट हो जाती है उससे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये अमूमन एक ट्रेंड दिया जाता है कि बच्चे जो ग्रेड्स के पीछे होते हैं और कुछ बच्चे होते हैं जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ में आ रहे होते हैं, तो दोनों जब प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं तो शायद कहा जाता है कि ग्रेड्स वालों को इतनी प्रेफरेंस नहीं दी जाती, जो बच्चे को करिकुलर एक्टिविटीज़ में होती हैं उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है। आप इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि ये बिल्कुल मैं इससे एग्री करती हूँ, क्योंकि एक्सपीरियंस मैटर्स। जो बच्चे बाहर निकलते हैं क्लासरूम से तो वो सारी बात है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें सीख लेते हैं कि जो सिर्फ ग्रेड्स लेने वाले बच्चे नहीं सीख सकते। तो इसलिए मैंने हमेशा से यही कहा है, और मैं इसी टीचिंग फिलॉसफी पे बिलीव रखती हूँ कि आप हमेशा बच्चे को एकेडेमिया के साथ साथ थ्योरेटिकल नॉलेज के साथ साथ प्रैक्टिकल लाइफ की तरफ भी लेके जाए। मतलब मुझे अगर कोई भी कोर्स एलोकेट किया जाता है तो मैं हमेशा उसका जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है वो सबसे पहले सामने लेके आती हूँ, और बच्चों में एक इंटरेस्ट डेवलप करने की कोशिश करती हूँ कि हमने थ्योरी तो पढ़नी ही पढ़नी है, लेकिन हमने इस थ्योरी को प्रैक्टिकली अप्लाई किस तरह से करना है। तो उसमें मैंने देखा है कि बच्चों का इंटरेस्ट खुद से डेवलप होने लग जाता है, और वो ज़्यादा एक्साइटेड होके जो प्रैक्टिकल पार्ट है उसकी तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि हम लोगों पे बहुत कुछ डिपेंड करता है, और हम हमेशा अपनी जो आने वाली जनरेशन है उसको ब्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में हम लैग करते हैं। हम शायद उनके स्टैंडर्ड या उनके लेवल पे आके उनको समझ नहीं सक रहे, और उनको पढ़ाने में हम शायद कुछ ऐसी गलतियां कर रहे हैं जो हमारे टीचर्स ने नहीं की, और उन्होंने हमें सिखाने में भरपूर अंदाज इख्तियार किया था। तो हमें अपनी भी जो कमियां हैं या अपनी जो खामियां हैं उनको ध्यान में रखना होगा कि अगर बच्चा रिजल्ट डिलीवर नहीं कर रहा तो हो सकता है कि कोई कमी जो पढ़ाने वाला है, जो गाइड करने वाला है, उसमें है। तो सबसे पहले हमने अपनी जो सेल्फ असेसमेंट है उससे शुरू करना है। हमने स्टूडेंट की सेल्फ असेसमेंट नहीं करनी, हमने अपनी सेल्फ असेसमेंट करके क्लासरूम में जाना है, ताकि हम बच्चों को बता सकें कि अब हम तैयार हैं आपको पढ़ाने के लिए और आपको आगे ले जाने के लिए। नहीं, बिल्कुल सही बात की डॉक्टर साहब। टीचर जो हमारे टीचर जो होते हैं वो रोल मॉडल होते हैं, और देयर इज़ ऑलवेज रूम फॉर द इम्प्रूवमेंट, और हमें अपने आप को भी बेहतर करना चाहिए, क्योंकि हम दूसरे लोग हमें आइडलाइज कर रहे हैं, और अगर हम अपने आप को एक अच्छा रोल मॉडल बनाएंगे तो उसका दूसरों पर भी अच्छा इम्पैक्ट आएगा। डॉक्टर साहब, यूनिवर्सिटीज़ आर कंसिडर्ड इंटीग्रल पार्ट ऑफ द सोसाइटीज़, इसलिए कहा जाता है यूनिवर्सिटीज़ बिल्डिंग सोसाइटीज़, यूनिवर्सिटीज़ बिल्डिंग इकोनॉमीज़, यूनिवर्सिटीज़ बिल्डिंग लीडरशिप। कम्युनिटी डेवलपमेंट और सोशल एंटरप्रेन्योरशिप को हम किस तरीके से यूनिवर्सिटी की सतह पर प्रमोट कर सकते हैं, और इन इम्पॉर्टेंट दो एस्पेक्ट्स को हम किस तरीके से करिकुलम का हिस्सा बना सकते हैं? जी, इसमें देखिए सबसे बुनियादी बात ये है कि आप कोई भी काम कर रहे हैं यूनिवर्सिटी में तो क्या वो सोसाइटी के बेनिफिट में है या नहीं। जी जी बिल्कुल सही। इसको सबसे पहले हमें सामने रखना चाहिए, और उसके लिए एक तो अभी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ ने कोर्सेज शुरू किए हैं जो सोशल वर्क से रिलेटेड हैं, तो वो अडॉप्ट किए हैं, वो एक बड़ी अच्छी बात है। लेकिन उसमें अभी भी फील्ड वर्क उस तरह से नहीं हो रहा जिस तरह से होना चाहिए। इसमें अभी बहुत आर्क्रेजी की ज़रूरत है कि इसको हम कैसे डिलीवर करें इसको अगेन। जैसे मैंने पहले कहा कि कुछ भी हम करें तो जो भी हम डिलीवर कर रहे हैं इन टर्म्स ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप ट्रेनिंग, तो उसमें हम कोशिश ये करते हैं कि प्रोडक्ट्स डेवलप किए जाएं, और प्रोडक्ट्स ऐसे डेवलप किए जाएं जो कि कम्युनिटी के बेनिफिट के लिए हों। तो अभी मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा कि हमारी अपनी लैब्स में एक स्किन ग्राफ्टिंग का प्रोडक्ट डेवलप हुआ है जो कि बर्न पेशेंट्स के लिए है। इट्स सॉर्ट ऑफ अ ब्लैंकेट, जो कि एक किट डेवलप की गई है 111122 के लिए। तो वो उनको अवेलेबल होगी ऑन साइट राइट अवे पेशेंट्स के ऊपर अप्लाई करने के लिए, और इसके बड़े अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं। ये ड्रैप से अप्रूव हो गया है। तो इस किस्म के प्रोडक्ट्स हैं। तो व्हाट आई मीन बाय सेइंग दिस इज़ कि हमें उन प्रोडक्ट्स पे ही काम करना चाहिए जो हमारे मुल्क के लिए कारामद भी हों और हमारी जो ज़रूरत है उसके मुताबिक हो सकें। एक और चीज़ मैं इसमें ऐड करूँगा कि हमारे यहाँ स्किल की जो कमी है उसकी वजह से बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है। तो अनएम्प्लॉयमेंट को भी देखते हुए हमें शॉर्ट कोर्सेज की तरफ भी जाना चाहिए। यूनिवर्सिटीज़ को उसमें इन्वॉल्व होना चाहिए, और हम क्योंकि ऑलरेडी इसमें इन्वॉल्व हैं, हमारे पास जो कंपनीज़ हैं टेक्नोलॉजी पार्क में, हम उनको भी गाइड करते हैं कि लोकल कम्युनिटी से लोगों को लेके आएँ, उनको ट्रेन करें और फिर उनको एज अ लेबर यूज़ कर सकें, स्किल्ड लेबर। उसके अलावा हम शॉर्ट कोर्सेज डिलीवर कर रहे हैं जो इवन फीमेल्स तक, घर में ख़वातीन हैं वो आती हैं, छोटे 6 मंथ्स 3 मंथ्स के कोर्सेज करती हैं और ई कॉमर्स में वो अपना काम कर रही हैं।
تو اس طرح سے ایکچولی ڈلیور کرنا جس سے کہ ان امپلائمنٹ اور لوگوں کو بینیفٹ ہو سکے. جی ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے بالکل صحیح بات کی. ڈاکٹر صاحب میں آپ سے تھوڑا سا ایک کویسچن جو ہے نا, ہمارے یونیورسٹیز میں اس وقت جو زیادہ ایمفیسائز کیا جاتا ہے کہ ریسرچ جو ہے نا وہ امپیکٹ فیکٹر جرنلز کے لیے ہونی چاہیے میرے خیال میں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کے اوپر لیس ایمفیسس ہوتا ہے کہ ہماری جو ہے ریسرچ ایسی ہونی چاہیے جس کا سوسائٹی پہ اوپر امپیکٹ کریٹ ہو, جس سے سوسائٹی کو تھوڑا سا بینیفٹ ہو. یہ جو امپورٹنٹ ایشو ہے اس کو ہم کیسے ایڈریس کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ہم لوگوں نے نا ایک ریس بنا دی ہے. آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑا کے دیکھیں تو یونیورسٹیز میں یہ ہے کہ جس نے ہائی امپیکٹ فیکٹر جرنل میں اپنی پبلیکیشن کر لی تو وہ میرے خیال سے بہت اچھا اسٹوڈنٹ ہے, بہت انٹیلیجنٹ ہے. لیکن میرے خیال سے انٹیلیجنس اور جو ریسرچ کی اسکلز ہیں ان کو ہم سیپریٹلی ڈسکس کر سکتے ہیں. اور جو ریسرچ آپ ہمیشہ اپنی سوسائٹی کے لیے کرتے ہیں اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا ایسے سرکمسٹانسز کریٹ کرنے پڑتے ہیں کہ جس میں اسٹوڈنٹ اس کی طرف آئے. یہ نہیں اگر ہم روٹین کی اپنی یہ جو ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز ہیں یہ اٹھا کے دیکھیں تو اس میں ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو اسی طرف لے کے آ رہی ہوتی ہے کہ آپ نے اچھے اچھے جرنلز میں اپنی پبلیکیشن کرنی ہے, تبھی آپ کی پروفائل بنے گی اور تبھی آپ آگے جا سکو گے. تو اچھے جرنلز تک تو ضرور سب پہنچیں گے, فیلیئرز بھی ہوتے ہیں, لیکن میرے خیال سے ایک جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے وہ ایتھیکل اینڈ مورل بیہیویئر کا ہے. تو وہ جب تک ہم اپنے بچوں میں نہیں لے کے آئیں گے, ایتھکس کا کورس پڑھانا کوئی بڑی بات نہیں ہے, لیکن اگر آپ اپنی جتنی بھی ڈیلی ایکٹیویٹیز ہیں ان میں ان اسپیکٹس کو اگر ڈسکس کریں گے تو بچے خود بخود انہی سبجیکٹس کی طرف آتے ہیں کہ جن سبجیکٹ پہ ریسرچ کر کے یا جن سبجیکٹ پہ کام کر کے وہ اپنی سوسائٹی کو کچھ بہتر پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو اسی لیے پھر مطلب میں تو آپ سے بار بار یہی کہتی ہوں کہ بچے بہت زیادہ موٹیویٹڈ بھی ہیں, انرجیٹک بھی ہیں, ان میں پیشن بھی ہے, لیکن ان کو ایک گائیڈنس چاہیے اور گائیڈنس بھی رائٹ ڈائریکشن میں چاہیے. تو اگین رسپانسبلٹی ہم سب کی بہت زیادہ ہے. جی ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ. آپ نے اس پہ بڑی ایک اچھے طریقے سے اس کو پوائنٹ کو ہائی لائٹ کیا. ڈاکٹر مجاہد صاحب, انٹرنیشنلائزیشن ایک بڑا امپورٹنٹ اس وقت چیئرمین HEC صاحب نے بھی ابھی انٹریکشن جو کی ہے, انہوں نے جو ڈاکٹر نیاز صاحب آئے ہیں انہوں نے بھی اس کے اوپر بڑا ایمفیسائز کر رہے ہیں. اس وقت انٹرنیشنلائزیشن کے حوالے سے جو پاکستان کی جامعات کو کیا کیا چیلنجز درپیش ہیں؟ جی ہم نے کیونکہ یونیورسٹی سٹارٹ کی تھی انٹرنیشنل کولیبریشن کے ساتھ, دیٹس وائی اٹس کالڈ پاک آسٹریا فاخخشولے, تو سب سے پہلے 2 میجر یونیورسٹیز آف اپلائیڈ سائنسز آسٹریا کی جو تھیں وہ ہمارے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. انہی کا کریکولم ہم فالو کرتے ہیں, بہت سارے پروگرامز میں انہی کے ڈیزائن کیے ہوئے لیبس کو ہم یوز کرتے ہیں, پریکٹیکلز کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. ہماری فیکلٹی کو بھی انہوں نے ٹرین کیا, انیشل کوہارٹ فیکلٹی کا جو تھا. تو بہت ساری چیزیں جو ہم ان کے ساتھ مل کے کرتے ہیں. پاکستان میں جو پرابلم ایک فیس ہو رہی ہے ہمیں یونیورسٹیز کو, وہ یہ ہے کہ ڈگری لیول پہ ہم ان کے ساتھ انٹریکٹ بہت مشکل ہے ہمارا. ہمارے پاس اس وقت جرمنی کے ساتھ 1+3 پروگرام ہے. اس میں 1 سال اسٹوڈنٹ ہمارے پاس آتے ہیں ان روبوٹکس اینڈ 2 ادر پروگرامس, اور 1 سال کے بعد وہ جرمنی چلے جاتے ہیں ان جرمن یونیورسٹی اینڈ دے گیٹ اے جرمن ڈگری آفٹر دیٹ. لیکن ہم ڈول ڈگری کی طرف نہیں جا سکتے کیونکہ ابھی پالیسیز اپروو نہیں ہو سکیں. تو ابھی تک اس کی پالیسی نہیں ہے؟ جی ابھی تک پالیسی نہیں ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ HEC اس کے اوپر کام کرے اور جلدی سے جلدی اس قسم کی پالیسیز کو اپروو کرے, جس میں ہمارا انٹریکشن, جس کو ہم ٹرانس نیشنل ایجوکیشن کے طور پہ لے کے آئے ہیں, اور HEC اس کو بہت سپورٹ کر رہی ہے. لیکن جب تک ہمارے پاس یہ پالیسیز نہیں ہوں گی تو ہم اس کے اندر نہیں جا سکیں گے. ہم اس وقت صرف ایکسچینج پروگرامز پہ ہیں, ہم سنگل ڈگری پروگرامز پہ ہیں, وہ پاکستان کی ہو یا فارن ڈگری ہو, لیکن ہم مل کے ڈگریز آفر نہیں کر پا رہے ہیں. آلدو وی ہیو ریچڈ اے اسٹینڈرڈ جس میں کہ اسٹوڈنٹ ایکسچینج میں ہمارے وہاں بھی جاتے ہیں اور ان کے اسٹوڈنٹس بھی ہمارے پاس آئے ہیں. یورپ سے اسٹوڈنٹ ہمارے پاس آئے ہیں جنہوں نے ہمارے پاس سیمسٹر اسپینڈ کیا ہے, ان کے کریڈٹس ٹرانسفر ہوئے ہیں ان کی ڈگری پروگرام کے لیے وہاں پر. تو وی تھنک کہ ہماری کوالٹی اسٹینڈرڈز, ناٹ جسٹ اس لیکن مینی ادر یونیورسٹیز جو ہیں ان میں اسٹینڈرڈز اس قسم کے ہیں جو ایکویولنٹ ہیں, اور ہم مل کے کام کر سکتے ہیں اور ڈول ڈگریز اور ڈبل ڈگریز پہ بھی کام کر سکتے ہیں. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں HEC کی سپورٹ حاصل ہو پالیسی ڈیولپمنٹ میں. جی تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحب کسی وقت 60s میں 70s میں اور 80s میں پاکستانی جو یونیورسٹیز تھی وہ ہب تھی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کی, اور ابھی بھی ہم افریقہ میں یا کسی جگہ پہ ہماری انٹریکشن ہوتی ہے
تو پتہ چلتا ہے جو ان کا فلاں منسٹر بھی ہماری فلاں یونیورسٹی کا الومنائی ہے اور وہ اردو میں بات کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو پاکستانی یونیورسٹی کیمپسز میں لانا کیوں اتنا امپورٹنٹ ہے, اور ہمیں اس سلسلے میں کیا اقدامات اٹھانے چاہیے کہ جس سے ہم پاکستان کو اگین جو ہے ایک انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن بنا سکیں کہ یہاں پہ اسٹوڈنٹس آئیں اور اپنی ایجوکیشن کو بھی حاصل کریں, اور ہماری ایک یونیورسٹی کی رینکنگ کے لیے بھی وہ بہتر ہوگا, اور یونیورسٹیز کی فنانشل جو ہیلتھ ہے اس کو بھی بہتر کرنے کے لیے کافی بہتر ہوگا. جی اس کے لیے تو بہت سارے فیکٹرز ہیں نا, لیکن پہلے میرے ذہن میں ابھی ایک پوائنٹ آیا ہے کہ ڈاکٹر مجاہد نے جو بات کی ایکسچینج پروگرامز کی, میں نے کہا پہلے میں وہ ڈسکس کر لوں پھر ہم اس سوال کی طرف آتے ہیں, کیونکہ میں نے اسٹرگل دیکھی ہے ان بچوں کی جو ایکسچینج پروگرام پہ جاتے ہیں. بہت ساری یونیورسٹیز کے ساتھ میں ایفیلیٹڈ ہوں, تو جب میں دیکھتی ہوں کہ وہ بچے واپس آ کے اپنے کریڈٹس جو ایکویولنس ہے ان کے لیے انہیں بہت سارے آفیسز کے بار بار چکر لگانے ہو رہے ہوتے ہیں, اور مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ ان اسٹوڈنٹس کو ہمیں اپنا ایسٹ سمجھنا چاہیے, ہمیں ان کے لیے راستے آسان کرنے چاہیے, کیونکہ وہ ہماری یونیورسٹی کو, ہمارے ملک کو باہر ریپرزینٹ کر کے آئے ہیں. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم انہی کے لیے زیادہ سے زیادہ چیلنجز کریٹ کرتے جاتے ہیں کہ نہیں آپ نے یہ کورس پڑھا تھا, یہ ایکویولنٹ نہیں ہو سکتا, آپ کو ایک سیمسٹر ایکسٹرا لگانا پڑے گا. اور یہ میں اپنے پریکٹیکل ایکسپیرینس پہ کہہ رہی ہوں, کیونکہ میں نے بہت زیادہ اسٹوڈنٹس کو ان تمام پرابلم سے گزرتے دیکھا ہے کہ بجائے وہ ایکسچینج پروگرام سے آ کے خوش ہوں اور اپنی سکسیس کو سیلیبریٹ کرے, وہ ایک عجیب سے اس میں پھنسے ہوئے ہوتے ہیں پروسیس میں کہ ہم اپنے اگلے سیمسٹر کو جوائن کر سکیں اور ہم اپنا جو ایکویولنس کروا سکیں سیمسٹرز کی. تو سب سے پہلے تو اس چیز کو دیکھنے کی ہماری ساری یونیورسٹیز کو ضرورت ہے. اگر HEC کی طرف سے کوئی پالیسی اس میں کلیئر سامنے آ جائے تو اس میں بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی. اور پھر اب ہم آتے ہیں آپ کے کوشچن کی طرف, تو اس میں یہ ہے اب اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں بہت سارے سرکمسٹانسز ایسے کریٹ کرنے ہیں, کیونکہ جب پہلے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس آتے تھے تو آپ دیکھیں کہ ہمارے ملک میں ایک ایسا امیج پورٹری ہوا ہوا تھا کہ ہم پیس لونگ کنٹری ہیں, لیکن ابھی ہمارے جو ملک کا امیج ہے وہ ایک بہت عجیب و غریب انٹرنیشنلی پورٹری ہوا ہوا ہے. آپ جاتے ہو, جب لوگوں سے بات کرتے ہو تو وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہیں, ہم اگر جائیں گے تو ہم وہاں سیف نہیں رہیں گے. تو سب سے پہلے تو میرے خیال سے سیفٹی کا جو ایلیمنٹ ہے, ہمیں ایک بہت سافٹ اور پازیٹیو امیج اپنے ملک کا پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور اس پہ ہم سب شامل ہیں کہ ہم جب بھی باہر جاتے ہیں ہم بہت اچھے الفاظ میں اپنے ملک کا ذکر کریں. اور دیکھیں بری باتیں, نیگیٹو باتیں, پازیٹیو باتیں ہر ملک کے ساتھ لگی ہوئی ہیں, لیکن ہم لوگوں میں سے سب سے زیادہ پرابلم یہ آتی ہے کہ ہم نیگیٹو چیزوں کو ہائی لائٹ کر کے دکھا رہے ہوتے ہیں اور پازیٹیو چیزوں کی طرف اتنا نہیں آ رہے ہوتے. تو انٹرنیشنلی ہم سب امبیسڈرز کے طور پہ کام کر رہے ہیں, اور ہم اگر اپنی پازیٹیو اسپیکٹس کو ہائی لائٹ کریں گے تبھی لوگوں کا ہم پہ ٹرسٹ ڈیولپ ہوگا. اور انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ کو لانے کے لیے ہمیں بہت سارے انسینٹیوز بھی دینے ہوں گے, اور ان انسینٹیوز میں سب سے پہلے تو اسٹینڈرڈ آف ایجوکیشن ہے, ہماری یونیورسٹی کی رینکنگ ہے, اور اس کے لیے ہمیں ریسرچ میں کام کرنا ہے, ہمیں کریکولم میں کام کرنا ہے. بہت سارے ایسے معاملات ہیں جو ہمیں دیکھنے ہیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ وقت دور نہیں ہے کہ اگر ہم بالکل صحیح طریقے سے ایک صحیح راستے پہ چلے تو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ڈیفینیٹلی ہمارے پاس آئیں گے. ڈاکٹر صاحب, یہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کی بات ہو رہی ہے, تو اس وقت میرے خیال میں سب سے زیادہ جو مین ایک ایشو آ رہا ہوتا ہے وہ ویزا کا ایک ایشو آ رہا ہوتا ہے کہ اس میں ظاہر ہے کہ ایک پروسیس ہے اور اس پروسیس میں وہ کافی لینتھی ہو جاتا ہے. آپ اس حوالے سے کیا ریکمنڈیشن دیں گے کہ اس پروسیس کو ہم کیسے اسٹریم لائن کر سکتے ہیں, اور کیا دوسرے کنٹریز ہیں, آپ کا ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب آپ خود آکسفورڈ میں پڑھے بھی ہیں اور پھر مختلف کنٹریز میں آپ نے خود بھی لیڈنگ انسٹیٹیوشنز کے ساتھ منسلک رہے ہیں, تو وہ کیا بیسٹ پریکٹسز کرتے ہیں کہ جو ہم پاکستان میں انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں؟ جی آئی تھنک اس کے لیے سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ یونیورسٹیز میں انٹرنیشنل آفس ہونے چاہیے, اور وہ بڑے اسٹرانگ انٹرنیشنل آفس ہونے چاہیے جس میں کہ ویری ویل ورسڈ اسٹاف ہو جو ان کے ساتھ ڈیل کر رہا ہو, اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی, اور ویسے بھی جو بھی ایکسچینج پروگرامز ہمارے چل رہے ہیں, کولیبریشنز چل رہے ہیں یونیورسٹیز کے ساتھ, تو وہ ان کے ساتھ انٹریکٹ کریں. دوسرا یہ ہے کہ ہماری جو منسٹریز جو اس کے ساتھ ڈیل کرتی ہیں ویزا, امیگریشن اور ویزا پرپزز کے لیے, ان کے ساتھ کوآرڈینیشن ہونی چاہیے, اور ان کو پرائرٹی بیسس پہ اسٹوڈنٹس کے ویزاز کو پروسیس ہونا چاہیے. ابھی تک ہمارے ساتھ جو پرابلم آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ فار ایگزامپل وی گیٹ اسٹوڈنٹس فرام بنگلہ دیش, فرام سری لنکا, فرام افغانستان اینڈ فرام مینی ادر کنٹریز ایز ویل. تو ان کے ویزا پروسیسنگ میں اتنی ڈیلیز آتی ہیں کہ وہ سیمسٹر کے سٹارٹ میں ہمیں جوائن نہیں کر پاتے ہیں. تو اور وہ کئی دفعہ 2 ویکس, کئی دفعہ 4 ویکس, کئی دفعہ 6 ویکس ڈیلے کے ساتھ سیمسٹر میں آتے ہیں, اور ان کو پھر
باقی اسٹوڈنٹس کے ساتھ ارینج کرنی ان کی ایکسٹرا کلاسز اور بہت ساری اور ارینجمنٹس کرنی وہ بہت مشکل ہوتی ہیں ان کے لیے. تو آئی تھنک دس ہیز ٹو بی لکڈ ان ٹو کہ اگر ہم اس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں انٹرنیشنلائزیشن کو تو ہمیں اپنی ایز آف بزنس اس کو کہا جاتا ہے اس کو لے کے آنا پڑے گا. ون ونڈو سسٹمز لانے پڑیں گے اور کنیکٹ کرنی پڑیں گی چیزیں, کوآرڈینیٹ کر کے یہ سارے پروسیسز کو. وی مے ہیو این انٹرنیشنل آفس ان HEC جو کہ یہ ساری چیزوں کو کوآرڈینیٹ کر رہا ہو اور ساری یونیورسٹیز کو ہیلپ کر رہا ہو. اس میں ڈیسکس ہو سکتے ہیں, منسٹری آف انٹیریئر کے ہو سکتے ہیں, ہوم آفس کے ہو سکتے ہیں, ویزا امیگریشن کے ہو سکتے ہیں. وہ سارے آفیسز جو ہیں وہ ان کے ساتھ ڈیل کر سکتے ہیں. بڑی مہربانی جی اسی آپ کے اس الفاظ اس جی ڈاکٹر مجاہد صاحب اور ڈاکٹر افشین صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ. ایک بڑی سیر اصل گفتگو ہوئی جس میں ہم نے ڈسکشن کی کہ ہمارے نوجوانوں کو کس طریقے سے جو سکلز ریکوائرڈ ہیں ان کو وہ کس طریقے سے اپنے آپ کو اکوپ کر سکتے ہیں اور کس طریقے سے ہم جو ہے ہائر ایجوکیشن میں ایک فیسیلیٹیٹر کے طور پر اپنے نوجوانوں میں سوشل انٹرپرنورشپ اور جو دوسری انٹرپرنورشپ ہے اس کو پروموٹ کر سکتے ہیں. اور تیسری سب سے امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ اسٹوڈنٹس آر دا ریئل اسٹیک ہولڈرز, ان کے اوپر ہمیں ایمفسس کرنا ہوگا تو ہم آگے کی طرف جا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ نیکسٹ ویک حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ.